आते हैं प्रोफेसर डॉक्टर मसूद रऊफ हराज साहब मेरे बहुत प्यारे उस्ताद हैं और हम खड़े हैं लिवर टावर मुल्तान की साइट पर, एडवांस जीआई लिवर टावर मुल्तान की साइट पर। तो सर आपका हमेशा ही बहुत प्यार रहा है, थैंक यू। संडे वाले दिन लिवर टावर में आप आए और सर कैसा लगा आपको? ज़बरदस्त है माशाल्लाह। एक तो बड़ा काफ़ी बड़ा सारा एरिया है जिसके ऊपर ये बन रहा है, मेरा ख्याल बड़ा स्पेशियस होगा। और इसके साथ साथ जिस तरीके से आपने देखा, जैसे एंडोस्कोपी सूट आपने बनाया और ओपीडी की इतनी सारी जगह हैं, कंसल्टेंट्स के रूम्स बनाए हैं, और आगे आपका जो प्लान है, मेरा ख्याल है कि फ्यूचर में जो हमारे साउथ पंजाब के लोगों के लिए एक बहुत बड़ा एसेट साबित होगी ये जगह। सर जनूबी पंजाब का ये वाहिद यूनिट है विच इज़ लिंक्ड विद लार्जेस्ट लिवर ट्रांसप्लांट प्रोग्राम्स, लिवर ट्रांसप्लांट सर्जरी के साथ। शाहिदा इस्लाम में ज़ाहिर है हमारा वो एक कॉम्प्लेक्स चल रहा है, और फिर आगे बड़े प्रोग्राम्स के साथ, एडवांस एंडोस्कोपी स्वीट्स के साथ। तो बेसिकली आप कैसे समझते हैं कि जनूबी पंजाब के लिए हमारा ख्वाब ये है कि एक, और आप जैसे उस्ताद हमारे साथ हैं जिसमें हिपैटो पैंक्रियाटिको बिलरी, जो जिगर और मैदे की जितनी सर्जरी हैं आपने सारी ज़िंदगी देखी हैं, कितने लोगों को एक्सपेक्टेड फ़ायदा है कि हम इस तरह लोगों की मदद कर सकें? बहुत सारे लोग मुस्तफ़ीद होंगे। मेरा ख्याल है कि मुल्तान में तो पहले कोई इस तरह का कोई ऐसे लिवर टावर का कोई कंसेप्ट ही कोई नहीं है। सर ये लिंक्ड होगा विद ऑल दी नेशनल इंटरनेशनल यूनिट्स। तो आप खुद सोचें कि हम लोगों ने पहले मुल्तान में बेस रखी और अब हम इस तरफ हैं, और थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग देयर। मैंने सर का बड़ा अच्छा इंटरव्यू रिकॉर्ड किया है। उस्ताद एक लीडर होता है, और वो लीडर जो होता है वो बहुत कुछ कर सकता है। मैं मुल्तान आया, सर ने बहुत हमेशा सपोर्ट किया, मेरे मुश्किल वक्त में भी साथ खड़े रहे। उस्ताद हो तो मसूद रऊफ हराज जैसे साहब। किसी भी माशरे के लिए सबसे जो अहम किरदार होता है वो उस्ताद का होता है। मेरे साथ जो शख्स बैठे हैं ये निश्तर के मायानाज प्रोफेसर ऑफ सर्जरी हैं, प्रोफेसर डॉक्टर मसूद रऊफ हराज साहब। मैं इन्हें निश्तर का ईदी कहता हूँ। निश्तर का ईदी नहीं, माशरे के ईदी हैं, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में जब मुश्किल आई थी, once I was facing a very tough time in my life, he was standing there। और ऐसे उस्तादों को सलूट वाली इनोवेशन हमेशा बनती है। सर मुझे ये बताएं, आजकल के दौर में नफसा नफसी में ये इतनी मदद का आंसर कैसे निकाल लेते हैं कि आपको जब मसला हो आप अपने पहुंच जाते हैं लोगों की मदद करने? तो अफ़ान, मैं तो सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि मैं जब भी इस प्रोफेशन में आया तो उसके बाद मैंने देखा कि काफ़ी सारे बच्चे हमारे ऐसे हैं जिनको काफ़ी सारे इश्यूज़ होते हैं, और वो बेचारे दर बदर भाग रहे होते हैं, एंड नो वन इज़ देयर टू हेल्प देम आउट। तो मैंने कहा व्हाई नॉट कि इन बच्चों को अपनी किस कैपेसिटी में जिस हद तक मैं हूँ आकर, या जो उनकी मैं हेल्प कर सकता हूँ, तो मुझे क्यों ना करनी चाहिए। तो आप ये समझ लें कि ये मेरा शुरू से एक पैशन था आके कि किसी को भी कोई तकलीफ़ में देखें तो उसकी तकलीफ़ दूर करने की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। और वैसे भी आपको मालूम है कि अल्लाह की ज़ात जो है, कहा जाता है कि अगर आप दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करेंगे तो अल्लाह की ज़ात आपके लिए आसानी पैदा करती है। तो ये बेसिकली आप देख लें मेरा पैशन था, और इसी वजह से मैंने अपने बच्चों को लुक आफ्टर किया, और अपने बच्चों को लुक आफ्टर करता भी हूँ आकर। और उनकी जो भी इश्यूज़ होते हैं आकर, जो मेरे से हल हो सकते हैं या किसी और से हल होने होते हैं, लेकिन मेरा कहीं रोल बनता है तो मैं ज़रूर अदा करने की कोशिश करता हूँ। से उस्ताद की जो इज्जत का आंसर है ना, वो नहीं रहा जो होना चाहिए। मैं आपको सच्ची बताऊं, आज माशाल्लाह इतने सालों बाद भी हमारा प्यार वही है। मैंने कल इनको फ़ोन किया, आज संडे का दिन है, और इन्होंने, सर ने मुझे आके जगाया, और मेरी सर के साथ मोहब्बत ही बड़ी यगानगत वाली है। मेरी पूरी कोशिश होती है कि मेरे जितने उस्ताद हैं उनको ज़िंदा रखा जाए। वह आप डोगर साहब हैं, मैं जगह जगह मैं उनको रिमाइंडर दे देता हूँ। सर लिटरली सर के साथ मेरा ऐसा रिलेशन है, आपके साथ भी। सर को ना मैं हर दूसरे तीसरे दिन ना ऐसे ही मैसेज कर देता हूँ कि सर याद आ रहे हैं, मिसिंग यू, ठीक है, जस्ट टू कीप दैट स्पार्क अलाइव, ठीक है। और हम हर महाज पे इकट्ठे होते हैं। उस्ताद को हम लोग क्या काम करते हैं कि हम लोग जब किसी मकाम पर पहुंच जाते हैं, हम उसकी मंजी जो है बाहर रख देते हैं। हम कहते हैं यार हम ही हम हैं, वी आर दी लिविंग लेजेंड्स। और जैसे हम वो, ये बिल्कुल ऐसे है जैसे बेटा बड़ा और फिर बाप ने तो पैदा ही नहीं किया, मैं बस उतों लैंड कर गया सी। ये मेंटोरिंग क्यों ख़त्म होती, ये मेंटोरिंग ओनरशिप क्यों ख़त्म होती जा रही है? मेरा थोड़ा सा इसमें व्यू थोड़ा सा मे भी डिफरेंट होगा। मैं चाहता हूं कि जब भी जिन बच्चों को हम ट्रेन करते हैं, देखें ट्रेनिंग दो तरह की होती है। आप एक तो उनकी अखलाकी भी तरबियत कर रहे होते हैं, और दूसरी प्रोफेशनली भी उनको आप लुक आफ्टर कर रहे होते हैं। तो मेरी पूरी कोशिश होती है कि जो बच्चे मेरे साथ एफिलिएटेड हैं आकर, या जिनकी मेंटोरिंग मैं कर रहा हूं, तो वो कहीं भी अपनी लाइफ के किसी भी पोर्शन में कहीं भी जाएं, किसी के पास भी जाना हो, तो कोई ये ना कहे कि इनके अंदर इस चीज़ की डेफिशिएंसी रह गई है।
تو میں اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے بچوں کی تربیت نہ صرف ان کی اخلاقی طور پہ کرتا ہوں بلکہ ان کو پروفیشنلی بھی ساؤنڈ بناتا ہوں کہ وہ کہیں بھی جائیں, کسی بھی جگہ جا کے اپنے آپ کو کمپیٹ کر سکیں, اور کوئی یہ نہ کہے کہ یار یہ ان کی ٹریننگ وہاں پہ ہوئی ہے آ کر اینڈ دے آر اسٹل ڈیفیشینٹ ان دوز ایریاز. تو یہ تو میرا ایک آپ سمجھ لیں کہ ایک اٹس اے پارٹ آف مائی ڈیوٹی ہے, رسپانسبلٹی ہے جو میں ان کو کرتا رہتا ہوں. لیکن جہاں تک ہے کہ اونرشپ ختم ہوگی مینٹور کی, میرا خیال ہے کہ میرے ساتھ جتنے بچے افیلیٹڈ ہیں یا جن بچوں کی میں نے مینٹورنگ کی ہے فرام دا ڈے فرسٹ, میں بھی مور دین اب 2 ڈیکیڈز ہو گئے ہیں کہ جب سے بچے کو میں ٹرین کر رہا ہوں آ کر, اور میرا خیال ہے کہ میرے بچے ابھی بھی میری اتنی رسپیکٹ کرتے ہیں, عزت کرتے ہیں. اس کنیکشن کو مینٹین رکھنے کے لیے مطلب ایسا کیا خمیر ڈالا ہے, کیونکہ ہم نے تو دیکھا ہے نا, ٹھیک ہے, میں نے تو دیکھا ہے لوگوں کو کہ وہ یہی کچھ کرتے پھر رہے ہوتے ہیں. اس کو آپ نے مینٹین کرنے کے لیے کیا کیا, استادوں کے لیے کیا ٹپ ہے, شاگردوں کے لیے کیا ٹپ؟ میں تو کہوں گا استادوں کو بھی یہ ہے کہ اگر اپنی رسپانسبلٹی بالکل پوری کرنی چاہیے اگر مطلب ٹھیک ہے, اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک پورٹ فولیو دیا ہے, وہاں پہ پہنچ گئے ہیں, اس اسٹیج پہ پہنچ گئے ہیں جہاں پہ ان کے پاس عزت بھی ہے, شہرت بھی ہے, پیسہ بھی ہے, سب کچھ ہے وہاں پہ, تو اس وقت جو جن کی جو ٹریننگ کر رہے ہیں کم از کم ان کے اوپر جو رسپانسبلٹیز آپ پہ آتی ہیں اگر ان کو آپ جو ہے نا سائڈ پہ نہیں کر سکتے. آپ اپنی رسپانسبلٹی پوری کریں, آپ اپنا دل و جان کے ساتھ اپنے بچوں کو سرو کریں آ کر, ان کو اون کریں, ان کو فیسیلیٹیٹ کریں, ان کو ٹیچ کریں, ان کو گائیڈ کریں آ کر. جب یہ تمام چیزیں آپ کر رہے ہوتے ہیں تو یقیناً یہ تمام چیزیں آپ کو پے بیک بھی کرتی ہیں. اور اسی وجہ سے میں نہیں کہہ سکتا کہ میرا کوئی ٹرینی فار دا لاسٹ 2 ڈیکیڈز مطلب کوئی ایسا ٹرینی ہو کہ جس کے بارے میں کہہ جاؤں کہ انہوں نے کہیں ڈس اون کیا, بلکہ وہ یقیناً جو ہم نے جی بالکل اونرشپ دی بھی ہے. آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اٹس 2 وے ٹریفک. جی ایگزیکٹلی اٹس اے 2 وے ٹریفک, بالکل اگر وہ رکھا جائے. اچھا سر, ایک بالکل لاسٹ کوسچن کروں گا, اور بڑا کلیئرلی یہ بات میں نے دیکھی ہے کہ زندگی کے مشاہدات میں ایک استاد جو ہے وہ لیڈر کا کردار ادا کرتا ہے. تو قاسم علی شاہ صاحب سے میری اکثر گپ شپ رہتی ہے, وہ کہتے ہیں یار عرفان جب اتنی فالوئنگ ہو جائے, انفلوئنسنگ پہ آ جائیں, تو لیڈرشپ جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب ہم معاشرے کی تربیت کرتے ہیں, دیکھیں پڑھا دینا, کتاب گھسیڑ دینا دماغ میں ایک الگ چیز ہے, یہ تو آپ نے تعلیم دے دی, لیکن تربیت جو پیرنٹ سے شروع ہوتی ہے اور الٹیمیٹلی اٹ کمز ان دی لیڈرز آف استاد, اسی میں کہیں انکارپوریشن ہوتی ہے لیڈرشپ کوالٹی. لیڈرشپ کوالٹی یہ ہوتی ہے کہ ہم نے تربیت اس لحاظ سے کرنی ہے کہ وہ اتنا ذمہ دار شخص بنے کہ وہ جب ایک ایج اسپیسیفک میں پہنچے تو وہ سمجھے کہ میں پاکستان, حب الوطنی اور نیچے لوگوں کو بھی میں نے اونرشپ دینی ہے. تو لیڈرشپ کو آپ کہاں دیکھتے ہیں بطور استاد, کتنا اچھا لیڈر ہو سکتا ہے؟ نہیں, استاد کو لیڈر ہونا چاہیے بالکل. آ کر استاد جو اپنے آپ کو جیسے پریزنٹ کرے گا تو اس کے جتنے بھی ٹرینیز ہیں آ کر, اس کے جو مینٹیز ہیں وہ اس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں, وہ اس کے ایک ایک سٹیپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہ اس کی ایک ایک بات کو سن رہے ہوتے ہیں. مطلب آپ یہ دیکھیں کہ وہ اگر آپ کا, میں ایز اے ٹیچر میں بتاتا ہوں کہ اگر سپوز میں صبح ٹائم پہ آ رہا ہوں آ کر, تو مجھے اتنا معلوم ہے کہ میں چونکہ صبح وارڈ میں 8 بجے آتا ہوں تو میرے سارے بچے مجھ سے 5 منٹ پہلے پہنچے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے بیسک چیز کیا ہوگی آ کر کہ آپ اپنے آپ کے اوپر وہ چیز اگر آپ کریں گے اپلائی, ہاں ڈسپلن اپنے آپ پہ اپلائی کریں گے تو پھر ہی آپ پریزنٹیبل ہوں گے نا آ کر اپنے بچوں کے لیے بھی آ کر, تو پراپرلی پھر بچے بھی آپ کو فالو کریں گے. اسی طریقے سے آ کر میں بتاتا ہوں کہ جیسے بچوں کو ہم ٹیچ کر رہے ہوتے ہیں, ان کو پڑھا رہے ہوتے ہیں, تو پھر اس کے بعد جو جونیئرز آ رہے ہوتے ہیں ایون آ کر وہ بھی ان کو ویسے ہی ٹیچ کرتے ہیں, ان کو ویسے ہی پڑھا رہے ہوتے ہیں, یا پھر جو سکلز ہم ان کو دے رہے ہوتے ہیں, ہم کھڑے ہو کے ان کو ذرا ہاتھ پکڑ کے سکھا رہے ہوتے ہیں, ان کو بتا رہے ہوتے ہیں, ان کی جو کمی بیشی ہوتی ہے اس میں جو ڈیفیشنسیز ہوتی ہیں ان کو اسی وقت ہائی لائٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور اپنی پوری ایک قسم کی کنسنٹریشن ہوتی ہے جو ہماری بچوں کی ہوتی ہے جب ان کو ہم ٹرین کر رہے ہوتے ہیں. تو جب یہ چیزیں ہم ان کو پارٹ دے رہے ہوتے ہیں ان کو, تو یقیناً وہ بچے بھی اسی کو فالو کرتے ہیں اور انہی چیزوں کو لے کے, اسی لیگیسی کو لے کے پھر آگے چل رہے ہوتے ہیں. استاد ایک اچھا لیڈر ضرور ہوتا ہے. سر کے ساتھ میں نے لیور ٹاور کی سائٹ آپ کو دکھائی, اور انشاءاللہ یہ ایک انقلاب ہے, یہ ہمیشہ میرے ساتھ کھڑے رہے ہیں, ہمیشہ پیار کیا ہے, اور استاد کی کوالٹی یہی ہوتی ہے کہ وہ ہمہ وقت اپنے شاگرد کو کے ساتھ کھڑا رہے, اونرشپ دے, اور اونرشپ سے بڑی چیز زندگی میں کوئی نہیں ہوتی. جس طرح ایک باپ نے اپنی اولاد کو ساری زندگی اون کرنا ہوتا ہے, استاد نے بھی کرنا ہوتا ہے, اور اولاد نے بھی کرنا ہوتا ہے, شاگرد نے بھی کرنا ہوتا ہے. مسعود الرؤف حراج صاحب میرے ساتھ تھے, پریزیڈنٹ ہیں PMI MA کے, ریجنل ڈائریکٹر ہیں CPSP ملتان کے,
اور بہت اچھا کام کرتے ہیں, ہمیشہ معروف پروفیسر آف سرجری ہیں. ڈاکٹر عفان کیسے سائننگ.